بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم سامعین حضرات السلام علیکم سامعین حضرات آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں ڈیتھ سرٹیفکیٹ کے حوالے سے ہمیں میں نے ایک ویڈیو آپ کو سابقہ جو ریسنٹلی شیئر کر دی ہے اس میں آپ نے یقینی طور پر وہ سنی ہوگی اس میں ہم نے وراثتی انتقال کا ذکر کیا تھا گزشتہ ویڈیو میں آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو ڈیتھ سرٹیفکیٹ کے حوالے سے بتانے جا رہے ہیں کہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ کیا ہوتا ہے اور کیوں ضروری ہے اور وہ کس لیے بنایا جاتا ہے اور کیسے بنتا ہے تو ڈیتھ سرٹیفکیٹ گورنمنٹ کی طرف سے جاری کردہ ایک سرٹیفکیٹ ہوتا ہے جس میں فوت ہونے والے شخص کا تمام بائیو ڈیٹا جسے نام پتہ وفات کی تاریخ وجہ وفات ہوتی ہے اور فوت شدہ کا پتہ بھی درج ہوتا ہے اور جو سرٹیفکیٹ بنوانے آ جاتا ہے اس کا بھی اس میں ڈیٹیل ناظرین اکرام فوت شدہ کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنوانا زندہ انسانوں کے لیے نہایت ضروری ہے کیونکہ زندہ انسانوں نے زندگی گزارنی ہوتی ہے اور وہ جو جانے والا ہوتا ہے وہ مرحوم چونکہ اللہ کے ہاں سپردے ہوتا ہے تو اس کے تو ڈیتھ سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہوتی لیکن جو زندہ انسان ہے ان کو اس چیز کی بہت زیادہ ضرورت ہے کیونکہ آپ کی زمین کی وراثتی انتقال کی تقسیم تب ہی ممکن ہوگی جب اس شخص کے قانونی وارثان ڈیتھ سرٹیفکیٹ جمع کروائیں گے اس طرح اس شخص کا قانونی کاغذات میں ڈیتھ ہونا ثابت بھی ضروری ہے تاکہ کہیں پر بعد میں کوئی شخص اور آ کر اس بات کا کلیم نہ کر دے یا کہ فوت شدہ شخص کے نام پر کوئی فراڈ نہ کر سکے تو ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنوانے کا طریقہ کار کیا ہے وہ یہ ہے کہ ڈیتھ سرٹیفکیٹس کا فارم انٹرنیٹ سے یا متعلقہ یونین کونسل سے آپ کو مل جائے گا فوت شدہ سے شخص کا خونی رشتہ اس فارم پر حاصل لکھا جائے گا اس کو پر کرتے ہیں اس فارم پر آپ نے اس مولانا صاحب سے سگنیچر کروانے ہوتے ہیں یا ان کا بیان کروانا ہوتا ہے اور جب آپ مولوی کے اس میں سگنیچر کروا لیں گے یا ٹیسٹیفکیشن مولوی کر دے گا کہ جس نے نماز جنازہ جن مولانا نے پڑھایا ہوتا ہے ان کے بعد آپ اس کو ویریفائی کرواتے ہیں بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ سرکاری قبرستانوں میں لوگ اس میں دفن ہوتے ہیں تو وہاں پر وہ گورگن موجود ہوتا ہے اس کا نام پتہ اور دو گواہوں کا سائن انگوٹھا اور جو شخص جاری کروانا چاہتا ہے اس کے فوت شدہ ہونے والے شخص سے جو رشتہ ہوتا ہے اس کو پر کیا جاتا ہے اس کے بعد متعلقہ یونین کونسل میں جا کر جمع کروا دیا جاتا ہے چند دنوں میں آپ کو سرٹیفکیٹ مل جائے گا چونکہ آج کل اس میں آن لائن سسٹم موجود ہے تو 200 اس کی فیس تھی جو سرکاری طور پر آپ کو پے کرنی پڑتی ہے آپ ایزیلی اس کو ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنوا سکتے ہیں تو اگر وفات کو 2 ماہ سے زیادہ کا عرصہ گزر جائے تب آپ کو کیا کرنا چاہیے کیونکہ اگر ایک اس میں یونین کونسل کا قوانین ہے اس کے مطابق اگر آپ اس میں ڈیلے ہو جاتا ہے تو زیادہ ٹائم ہو جاتا ہے 2 ماہ سے زیادہ اگر آپ مرحوم کی وفات کو 2 ماہ سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے تو اس کو متعلقہ یونین کونسل ریفیوز بھی کر سکتے ہیں اور وہ اکثر کر دیتے ہیں لیگلی طور پر پھر آپ اس بات پہ پابند ہیں کہ آپ کو پھر کورٹ سے رجوع کرنا پڑتا ہے اور کورٹ سے آپ کو ڈگری لینی پڑتی ہے اگر ڈگری حاصل کر لیتے ہیں ڈیتھ سرٹیفکیٹ متعلقہ یونین کونسل اس ڈگری پر جاری ہو جاتا ہے یاد رہے کہ زندہ انسان کے لیے جو سرٹیفکیٹ ہوتا ہے اس کے لیے متوفی کے قانونی وارثان اس کی وراثت کا انتقال اگر ڈیتھ ہونے والے کی بینک میں کوئی رقم موجود ہے تو اس کے لیے اگر وہ جانشین بننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ڈیتھ سرٹیفکیٹ ضرورت پڑے گی اگر فوت ہونے والا شخص کے معاملات تھے دیگر کو کسی اداروں میں کوئی شیئرز وغیرہ تھے تو ہولڈر شیئر ہولڈر تھا تو اس کے لیے بھی اس کو اس ڈیتھ سرٹیفکیٹ کی ضرورت پڑے گی ایک شخص فوت ہو گیا اس کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ اگر کسی شخص نے نہیں بنوایا تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ کئی کیسز میں دیکھا جاتا ہے کہ ایک شخص فوت ہو چکا ہوتا ہے تو اس کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ نہیں بنا ہوتا تو اس کے مرنے کے بعد اس کی زمین جو ہوتی ہے اس کے انتقال میں ایسا ہوا کہ بھائی اس میں انہوں نے مرحوم کے نام کی جو زمین پڑی تھی وہ انہوں نے اس کے فراڈ کے ذریعے با سازش محکمہ مال کے مل کر انہوں نے اس کو انتقال پاس کر دیا تو اس کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ چونکہ جاری نہ تھا تو وارثین نے جب اس کے بعد میں اس کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ کا اندراج کروایا لیکن اس میں وہ ڈکلیئر تو ہو گیا اس بارے میں سپریم کورٹ تک پہنچتے لیکن تب تک ان کو اتنی لیٹیگیشن کا برداشت کرنا پڑا گیا اور اتنی کئی چیز مسائلوں کا سامنا کرنا پڑ گیا تو کوئی بھی شخص کسی کے نام کی کلیم کر لیتا ہے کہ بھائی مفوض وفات مرحوم کے نام سے تو جب تک اس کا کوئی لیگلی طور پر ڈاکومنٹس اویلیبل نہ ہوگا تو وہ اپنے کلیم کو ثابت کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی رستہ اختیار کر لے گا تو ناظرین اکرام ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھی بہت ضروری ہے جس طرح برتھ سرٹیفکیٹ ضروری ہے تو برتھ سرٹیفکیٹ ہو نہ ہو ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنوانا آپ کے لیے ضروری ہے تو آپ اپنی زندگی کے ان مسائلوں کو آپ کے ساتھ رابطہ پڑتا رہتا ہے ساتھ ساتھ میں آپ تمام دوستوں سے ویری ہمبل ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارا چینل سبسکرائب کر لیجیے
और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। अगर वीडियो के रिलेटेड अगर आपको कोई मखसूस सवाल आपके आपके जहन में हो तो वो आप उसको कमेंट्स में हमसे पूछकर उसका जवाब ले सकते हैं, या मेरा व्हाट्सअप नंबर है 03017596304। और लास्ट में आपके लिए वही एडवाइस है कि अगर आपको कोई भी लीगल मैटर होता है तो आप कौंसल से रब्ता कीजिएगा। कौंसल ही आपके लिए एक ऐसा शख्स है जो आपके लीगल मसाइलों का हल आपको बेहतर तरीके से बता सकता है और आपके लीगल मसाइलों का हल करने के बाद उसका सलूशन कर सकता है। तो इसके साथ साथ मैं आप तमाम दोस्तों से इजाज़त चाहूँगा, अल्लाह ताला आप तमाम दोस्तों को, आपकी फैमिली मेम्बरान को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। वस्सलाम पाकिस्तान।